أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. گرامی قدر والماء کرام، جمعیت و جماعت کے ذمہ داران، مساجد کے ذمہ داران، مختلف علاقوں سے تشریف لائے ہوئے ساتھیوں، نوجوان دوستو، عزیز بچوں، پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، آج کا یہ عظیم الشان اجلاس عام جو سیرت نبوی کے عنوان پر منعقد کیا گیا ہے، آج بتاریخ 14 جنوری 2017 بروز ہفتہ بعد نماز عصر تائشہ، اس عظیم جگہ پر جو مسجد محمدی کا میدان ہے، جس میں مجھ سے پہلے 5 مقررین نے کتاب و سنت کی روشنی میں مفصل اور مدلل کئی عناوین پر خطاب فرمائے، اور صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گوا کے ناظم اعلیٰ نے اہم پیغامات دیے ہیں. میں رب ذوالجلال سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو کہی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. حضرات گرامی، یہ جو جلسے ہوتے ہیں، اجتماعات ہوتے ہیں، اس کے بہت سارے مقاصد ہوتے ہیں، جس میں سے ایک مقصد یہ ہوتا ہے کہ قوم کو جگایا جائے، جماعت کو جگایا جائے، لوگوں کے اندر شعور پیدا کیا جائے، اتحاد کی راہ ہموار کی جائے. برسوں سے یہ خواہش تھی کہ اس جگہ پر شرجہ پور میں جماعت کا ایک عظیم الشان اجلاس عام ہو. ہم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آج وہ دن آیا کہ اتنا عظیم الشان پروگرام منعقد کیا گیا. یقیناً یہاں کے ذمہ داران، چاہے وہ مسجد محمدی کے ذمہ داران ہوں یا جمعیت اہل حدیث کے ارکان ہوں، تمام لوگ قابل مبارکباد ہیں. میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور اس کا بہترین بدلہ انہیں دنیا اور آخرت میں نصیب فرمائے. حضرات گرامی، خطبہ صدارت کے لیے مجھے حکم ہوا ہے. ہمارا جو مرکزی عنوان ہے سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے مختلف پہلو ہیں، اور لکھنے والوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر بہت ساری کتابیں لکھی ہیں.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر اگر گفتگو کی جائے تو اس کے لیے ایک دو جلسے ناکافی ہوں گے، لیکن سیرت طیبہ کے کچھ درخشاں پہلو آپ حضرات کے سامنے اس امید کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کروں گا کہ اس میں سے چند کی بھی ہمیں توفیق ہو گئی تو انشاءاللہ ہماری کامیابی کی ضمانت ہوگی۔ حضرات گرامی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کے لیے رہبر اور رہنما بنا کر بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے ایک سمبل بن کر آئے اور پوری دنیا کے انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں، آپ کی پیروی کریں، آپ کی سیرت کو اپنائیں، اور اسی سیرت کو اپنانے میں ان کی دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ لیکن آج ہمارے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے پہلو بیان تو کیے جاتے ہیں، لوگ سنتے تو ہیں لیکن دلوں میں اس کا اثر نہیں ہوتا یا لوگ اپنی زندگی میں اس کو نافذ نہیں کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آج امت کے اندر بہت انتشار اور اختلاف ہے۔ میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا جائزہ لیتے ہیں تو اس کے مختلف پہلو ہیں۔ سب سے پہلی بنیادی بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں آپ کو کیا شوق تھا؟ آج ہماری اس مجلس کے اندر نماز کی اہمیت اور فضیلت پر بڑی عظیم الشان تقریر ہوئی، لوگوں نے بڑے غور سے سنا، لیکن آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہماری مسجدیں اذان کے بعد خالی رہتی ہیں، نماز میں بہت گنے چنے لوگ آتے ہیں۔ اگر اس سلسلے میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پنج وقتہ نماز تو دور کی بات ہے، آپ کی تہجد بھی نہیں چھوڑتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کا بھی اہتمام کرتے تھے اور اس قدر اہتمام کرتے تھے، لمبا قیام، لمبا رکوع، لمبا سجدہ، یہاں تک کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے تو آپ کے تمام لغزشوں کو معاف کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا ہے، پہلے بھی اور پچھلے بھی، اے اللہ کے رسول آپ کو اس قدر پریشان ہونے کی کیا ضرورت؟ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ حدیث کا مطالعہ کیجئے، لمبا قیام کرنے کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں ورم آ جاتا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیاں پھٹ جاتی تھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اگر کوئی صحابی آتے تھے تو لمبا قیام کرنے کی وجہ سے تھک جایا کرتے تھے۔ ہمارے نبی تہجد میں اتنا لمبا قیام کر رہے ہیں، آپ کی تہجد نہیں چھوٹ رہی ہے، اور آپ کی امت کا حال یہ ہے کہ پنج وقتہ نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں۔ اگر یہ جلسہ جو آج منعقد کیا گیا ہے، اس میں سے تمام مسلمانوں نے یہ سوچ کر کے یہاں سے اٹھیں گے کہ آج سے ہم نمازوں کی پابندی کریں گے، میں سمجھوں گا کہ یہ جلسے کی کامیابی ہے، کریں گے انشاءاللہ۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے پہلوؤں پر ہمیشہ ہماری نگاہ ہونی چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ عفو و درگزر کا معاملہ کرتے تھے، کوئی آپ کے ساتھ کسی طرح کی کوئی بدتمیزی کیا، جانے یا انجانے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی شفقت اور مہربانی سے اس کو معاف کر دیا کرتے۔ آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اپنے بھائی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، آج ہمارا یہ معاملہ ہے کہ ہم اپنے باپ کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، آج ہمارا یہ معاملہ ہے کہ ہم اپنے رشتہ دار کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، ایک جنگ سے آپ واپس آ رہے تھے، سخت گرمی کا زمانہ تھا، صحابہ کرام بھی آپ کے ساتھ میں تھے، دوپہر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آرام کرنے کے لیے ایک درخت کے نیچے لیٹ گئے، صحابہ کرام جنگلات کے مختلف حصوں میں منتشر ہو گئے، آپ نے اپنی تلوار درخت کے اوپر لٹکا دی، تھکے ہوئے تھے، نیند آ گئی، اتنے میں ایک دشمن آیا اور اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کو اٹھا لیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی آہٹ کو محسوس کیا، آپ بیدار ہوئے، آپ نے دیکھا کہ سامنے دشمن کھڑا ہے، اس کے ہاتھ میں ننگی تلوار ہے اور وہ نبی کو چیلنج کر رہا ہے۔ ذرا سوچئے کہ ایسے وقت میں انسان کے ہوش وہ حواس کا کیا عالم ہوگا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہتا ہے کہ اے محمد، بتاؤ
آج ہمارے ہاتھ سے تم کو کون بچا سکتا ہے؟ ہم ہوتے تو اس وقت ہماری حالت کیا ہوتی؟ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے دنیا کو یہ پیغام دیا ہے کہ اگر اللہ رب العالمین نہ چاہے کوئی کچھ نہیں کر سکتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی اطمینان کے ساتھ کہا میرا اللہ مجھے بچائے گا، میرا اللہ مجھے بچائے گا. وہ دشمن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کے چہرے پر کوئی شکر نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، آپ انتہائی اطمینان کے ساتھ ہیں، وہ دشمن خود ڈر گیا، اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ کر نیچے گر گئی. اب اس تلوار کو ہمارے نبی نے اٹھایا، اگر ہم اس وقت ہوتے تو کیا کرتے؟ بھئی دشمن سے ایک بار ہم دھوکہ کھا چکے ہیں، اب اگر ہم نے اس کا خاتمہ نہیں کیا تو وہ دوبارہ ہمارے اوپر حملہ کر سکتا ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار کو اٹھایا اور دشمن سے پوچھا بتاؤ اب تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ وہ تو اللہ کو مانتا نہیں تھا، اس نے کہا آپ بہت اچھے ہیں، آپ بہت نیک ہیں، آپ بہت کریم ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ مجھے معاف کر دیں گے. اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عفو درگزر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف کر دیا، اپنے دشمن کو معاف کر دیا. آج ہم بھائی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، آج ہم اپنے رشتہ داروں کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. سیرت نبوی کے جلسے سے یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ میرے بھائیو اپنے دلوں کو بڑا کرو، لوگوں کی غلطیوں کو معاف کرنا سیکھو. یہی وہ غلطیاں ہیں جس کی وجہ سے آج امت کے اندر اتحاد نہیں پیدا ہو رہا ہے. اگر ہم اپنے دل کو بڑا کریں گے، لوگوں کی غلطیوں کی اصلاح کرتے ہوئے ان کو معاف کرنے کا جذبہ ہمارے اندر ہوگا، انشاءاللہ اللہ تعالی امت کے اندر اتحاد پیدا کرے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کی سخاوت اور فیاضی بھی ہمارے سامنے ہے. آج لوگ چھوٹا پروگرام کرتے ہیں، کسی کی مدد کرنا ہوا، کسی کا تعاون کرنا ہوا، آج لوگ اس کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت اور فیاضی کا معاملہ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں، صحیح بخاری کی وہ حدیث پڑھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا تھا، آپ کی سخاوت، آپ کی فیاضی تیز و تند ہوا سے بھی زیادہ ہو جاتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار سفر میں تھے، ایک دیہاتی آدمی آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول مجھے بکریاں چاہیے، مجھے بکریاں چاہیے. مانگ رہا ہے، مانگنے کا سلیقہ بھی نہیں معلوم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھے کتنی بکریاں چاہیے، کتنی بکریاں چاہیے؟ کہا اے اللہ کے رسول مجھے اتنی بکریاں چاہیے جو یہ پہاڑ کے دونوں دامن کو بھر دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص کو اتنی بکریاں دے دو. چنانچہ وہ شخص اتنی بکریوں کو لے کر کے اپنے قبیلے میں گیا اور قبیلے کے لوگوں کو اکٹھا کیا اور اعلان کیا، لوگوں مسلمان ہو جاؤ، نبی کا کلمہ پڑھ لو، اس لیے کہ میں نبی کے پاس سے آ رہا ہوں. اللہ کی قسم محمد اپنے چاہنے والوں کو اتنا دیتے ہیں کہ فقر و فاقہ کا کوئی ڈر نہیں ہوتا. میرے بھائیو، ہم اسی نبی کی امت ہیں، ہماری سخاوت، ہماری فیاضی. ہمارے پڑوس میں ایک آدمی بھوکے مر جاتا ہے، ہمارے محلے میں ایک آدمی دوا اور علاج کے بغیر مر جاتا ہے، لیکن ہم اس کی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہمارے پاس بینک بیلنس ہے، ہمارے پاس ضرورت سے زیادہ پیسے ہیں، ہم اس کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن کہاں گئی ہماری سخاوت، کہاں گئی ہماری فیاضی؟ سخاوت سے بڑھ کر ایثار. سخاوت تو ہے کہ ہم نے اپنا بھی کام چلایا اور آپ کو بھی دیا، اس سے بڑھ کر ایثار. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کی یہ مثال بیان کی ہے، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. وہ اپنے نفس پر لوگوں کو ترجیح دیتے ہیں حالانکہ وہ خود ضرورت مند ہوتے ہیں. اگر یہ معاملہ بھی آپ دیکھنا چاہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ مسجد نبوی کے چبوترے پر رہتے تھے، بھوکے رہتے تھے، کئی کئی دنوں تک ہم کو کھانا نہیں ملتا تھا. ایک دفعہ کا واقعہ ہے، میں مسجد کے چبوترے پر پڑا ہوا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، میں نے آپ سے سلام کیا. نقاہت اور کمزوری کی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا احساس ہوا کہ میں بھوکا ہوں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو اپنے ساتھ لے کر کے اپنے گھر گئے اور دیکھا
کہ آپ کے گھر میں دودھ کا ایک پیالہ آیا ہوا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ اے ابو ہریرہ جاؤ اصحاب صفہ کو بلا لاؤ. اللہ کے رسول خود بھوکے ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بھوکے ہیں, دودھ کا ایک پیالہ ہے, اللہ کے نبی کو بھی ضرورت ہے, حضرت ابو ہریرہ کو بھی ضرورت ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایثار دیکھیے, کہتے ہیں جاؤ اصحاب صفہ کو بلا لاؤ. اصحاب صفہ آئے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں نبی نے پیالہ دیا اور کہا کہ ابو ہریرہ ایک طرف سے لوگوں کو پلاؤ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی کو پلاتے, پھر دوسرے کو, پھر تیسرے کو, اس طرح اصحاب صفہ کے تمام لوگوں کو پیالہ پلایا گیا, دودھ پلایا گیا, لیکن دودھ وہ نہیں باقی رہا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے ابو ہریرہ اب وہ دودھ کا پیالہ مجھے دے دو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے مجھے احساس ہوا کہ سارے صحابہ نے پی لیا ہے, اصحاب صفہ کے تمام لوگوں نے پی لیا ہے, اب نبی نے میرے ہاتھ سے پیالہ مانگ لیا, لگتا ہے آج مجھے پھر کچھ نہیں ملے گا. لیکن نبی کا حکم تھا, میں نے وہ پیالہ نبی کے ہاتھ میں دے دیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے مجھے دلا اور کہا کہ ابو ہریرہ پیو. کہتے ہیں میں نے پیا. کہا اور پیو. کہتے ہیں میں اور پیا. کہا اور پیو. کہتے ہیں میں نے اور پیا, یہاں تک کہ ہمارے پیٹ کی آنتڑیاں بھر گئیں اور دودھ سے ہم مکمل طور پر سیراب ہو گئے. جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیٹ بھر گیا تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب مجھے دے دو. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے آخر میں پیا. میرے بھائیو یہ ایثار, یہ ہمدردی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنے صحابہ کو پلایا, ضرورت مندوں کو پلایا. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, وہ لوگ اپنے نفس پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں حالانکہ وہ خود ضرورت مند ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنے ساتھیوں کو کھلایا, پہلے اپنے ساتھیوں کو پلایا, اس کے بعد اپنی ضرورت پوری ہوئی. آج جو اختلاف کے بہت سارے اسباب ہیں اس میں سے ایک سبب یہ ہے, ہر شخص اپنی دیکھتا ہے. ہمارا پیٹ بھرنا چاہے, ہمارا پیٹ بھرنا چاہیے, کوئی بھوکا ہو یا پیاسا ہمیں کچھ نہیں لینا دے, ہماری ضرورت پوری ہونی چاہیے, دنیا چاہے جہاں جائے. میرے بھائیو یہ مزاج بدلو, یہ مسلمانوں کا مزاج نہیں ہے, یہ تو اغیار کا مزاج ہے. مسلمان تو ایک دوسرے کے ہمدرد ہوا کرتے ہیں. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریں تو شجاعت و بہادری کا بھی ایک بڑا کارنامہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا بہادر بنایا تھا, بڑا شجاع بنایا تھا. آج مومن بزدل ہو گیا, آج مومن ایک دوسرے سے ڈرنے لگا ہے. میرے بھائیو شجاعت اور بہادری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی قوت اور طاقت ایسی جگہوں پر دکھائیں جو آپ کے لیے, جماعت کے لیے, قوم کے لیے نقصان دہ ہو, لیکن جہاں ضرورت پڑے وہاں اپنی قوت دکھانی چاہیے, جہاں ضرورت پڑے وہاں اپنی طاقت کا اظہار کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آئے, مدینے میں دشمنوں نے سب خون مارا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مدینہ میں ہیں. جب لوگوں کو احساس ہوا کہ مدینے پہ دشمنوں نے حملہ کر دیا ہے, لوگ اپنے گھر سے نکل رہے ہیں, کوئی اپنے گھوڑے پر زین کس رہا ہے, کوئی گھوڑے پر سوار ہو رہا ہے, کوئی اپنی تلوار سیدھی کر رہا ہے, جب گھر سے باہر نکلتے ہیں راستے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی سرحد سے واپس آ رہے ہیں اور کہتے ہیں جاؤ تم اپنے گھروں میں سو جاؤ, جب تک آمنہ کا لال ہے تمہارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. یہ ہے شجاعت و بہادری. میرے بھائیو ہم اس بہادر قوم کی اولاد ہیں جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سر اٹھا کر جینا سکھایا. میرے بھائیو شجاعت اور بہادری کے وہ نمونے صحابہ کرام نے دکھائے, اس کا وقت نہیں ہے کہ میں آپ کو بیان کروں. میرے بھائیو ہمیشہ ہمیشہ بہادر بن کر کے رہو, اس لیے کہ یہ قوم اسی کی عزت کرتی ہے جو آدمی خود بہادر بنتا ہے. اس لیے کہ ہر آدمی آگے بڑھنے والے کو لوگ سلام کرتے ہیں, آگے بڑھنے والے کی عزت کرتی ہے. آج ہمارے نوجوان بزدل ہو گئے ہیں. میرے بھائیو بزدلی کا مطلب یہ نہ سمجھنا کہ میں آپ کو ایسی چیزوں کی طرف توجہ دلا رہا ہوں جو شرعاً جائز نہیں ہے. جہاں ضرورت ہے وہاں اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ حنین کے موقع پر جب کفار و مشرکین نے اچانک حملہ کر دیا اور صحابہ کرام منتشر ہو گئے اور ایسا لگ رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کفار کے نرغے میں ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوئی بڑی مصیبت آ سکتی ہے, امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سینہ تان کر کھڑے ہوتے ہیں اور آپ اعلان کرتے ہیں انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, اے دشمنوں سن لو میں نبی ہوں, میں جھوٹا
آدمی نہیں ہوں، انا ابن عبد المطلب، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں، میرے رگوں میں عبد المطلب کا خون ہے۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام کہتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ میں ہوتے تھے، ہم عام حالات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے احاطے میں رکھتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھیرا بنا کر کے رکھتے تھے، لیکن جب گھمسان کی جنگ شروع ہوتی ہے، نبی کو ہم اپنا ڈھال بنا لیتے تھے۔ نبی کریم ہمیشہ شجاعت اور بہادری کے ساتھ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی گزاری ہے۔ میرے بھائیو، اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار اپنے بچوں کے ساتھ، اولاد کی تربیت کے تعلق سے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے تعلق سے بڑی جامع باتیں آپ حضرات نے سنی ہیں۔ میرے بھائیو، ہم اپنی اولاد سے محبت کرنا سیکھیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اولاد سے کیسی محبت کرتے تھے۔ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے باہر نکلے، آپ کے ایک کندھے پر حضرت حسن ہیں اور دوسرے کندھے پر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ صحابہ کرام نے دیکھا، کہا اللہ کے رسول، یہ منظر بڑا اچھا ہے۔ آسمان سے حضرت جبریل آ گئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، یہ منظر بڑا اچھا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا، سن لو، یہ میرے دونوں بچے جنت کے پھول ہیں اور یہ دنیا میں میرے لیے دو خوشبو ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں سے کیسی محبت کرتے تھے۔ ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو دیکھا تو کہا اے اللہ کے رسول، آپ اس قدر اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں، حالانکہ ہمارے پاس تو 10 بچے ہیں، ہم نے کبھی کسی کو چوما نہیں، ہم نے کبھی کسی کو اپنے سینے سے نہیں لگایا۔ تو امام کائنات نے فرمایا، سن لو، یہ محبت بھی اللہ کی نعمت ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں اس نعمت سے محروم کر دیا ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ میرے بھائیو، اپنے بچوں سے محبت کرو، یہ ہمارے بچے ہمارے محبت کے حقدار ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار نماز پڑھ رہے تھے، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب آپ سجدے میں گئے، آپ کی گردن پر بیٹھ گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ لمبا کر دیا، صحابہ کرام نماز سے فارغ ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، معمول کے مطابق آپ نے ایک سجدہ آج لمبا کر دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، جب میں سجدے میں گیا، میرا نواسا میری گردن پر آ کر بیٹھ گیا اور میں نہیں چاہتا تھا کہ اپنے نواسے کو تکلیف پہنچاؤں، جب تک وہ میرے گردن پر بیٹھا رہا میں سجدے میں ہی پڑا رہا۔ یہ محبت، یہ شفقت۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج لوگ بیٹیوں سے نفرت کرتے ہیں، میرے بھائیو، اپنے اولاد سے محبت کرو، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ جنت کے عورتوں کی سردار ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے فاطمہ کو تکلیف پہنچایا اس نے مجھے تکلیف پہنچایا، جس نے فاطمہ کو آرام پہنچایا اس نے مجھے آرام پہنچایا۔ محبت کی وہ مثال۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت فاطمہ کے گھر جاتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کھڑے ہو کر کے حضرت فاطمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کی عظمت، جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے ملنے آتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دروازے پر کھڑے ہو کر کے حضرت فاطمہ کا استقبال کرتے۔ یہ ہے بچوں سے محبت۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے آخری ایام میں ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں آئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریشانیوں میں مبتلا ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بے چینی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، ہائے میرے ابا کی پریشانی، وہ ہمارا باپ جو ہمارے استقبال کے لیے ہمیشہ دروازے پر کھڑا رہتا تھا۔ حضرت فاطمہ نے دیکھا، کلیجہ پھٹ گیا، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور رونے لگی، کہا ہائے میرے ابا کی پریشانی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹی صبر کر، آج کے بعد تیرے ابا کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ میرے بھائیو، آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچوں کی کیسی تربیت کی تھی، اپنی بیٹیوں کو کیسی محبت دی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کے کان میں سرگوشی کی، وہ ہنسنے لگی، رونے لگی، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کے کان میں سرگوشی کی تو وہ ہنسنے لگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے فاطمہ، بتاؤ وہ کیا معاملہ تھا جب تم ہنس پڑی تھی، اور وہ کیا معاملہ تھا جب تم رو پڑی تھی؟ حضرت فاطمہ کہتی ہیں، جب میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کان پر، منہ پر اپنا کان رکھا تھا، آپ نے فرمایا، بیٹی میں رخصت ہونے والا ہوں، میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں رونے لگی، پھر آپ نے فرمایا، بیٹی، میرے گھرانے میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملنے والی ہے۔
یہ سن کر کے میں خوشی سے اچھل گئی، میں مسکرا دی۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں سے محبت کرتے تھے، ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں سے محبت کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں میں انصاف کرتے تھے، آپ نے انصاف کرنے کا حکم دیا۔ آج بہت سارے لوگ اپنے بچوں سے محبت تو کرتے ہیں لیکن محبت میں تفریق، بچوں کے ساتھ نا انصافی۔ صحابی رسول حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے ایک گھوڑا دیا اور کہا کہ میں اس پر گواہ بناتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ میری والدہ نے کہا جب تک آپ نبی سے بات نہیں کر لیتے ہیں میں اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں نے اپنے ایک لڑکے کو ایک گھوڑا دیا ہے، ہبا کیا ہے، اور میں آپ کو اس پر گواہ بناتا ہوں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہارے پاس کوئی اور اولاد ہے؟ کہا ہاں، ابھی کئی لڑکے ہیں۔ کہا کیا تم نے سب کو دیا ہے؟ کہا نہیں۔ کہا ایک تو غلط کام کرتے ہو اور دوسرے مجھے گواہ بناتے ہو۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو اپنے ایک بچے کو زیادہ دوسرے کو کم دیتے ہیں، اولاد کے درمیان تفریق کرتے ہیں۔ بچے جو ماں باپ کے نافرمان ہو رہے ہیں اس کے بہت سارے اسباب ہیں، جس میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کے درمیان انصاف نہیں کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بیویوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہم کو یہ بتاتی ہے کہ بیوی ہمارے انگ کا حصہ ہے، ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ہم اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیرکم خیرکم لأہلکم وانا خیر لأہلی، سنو تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا ہے، اور میں اپنی بیویوں کے ساتھ بہت اچھا ہوں۔ میرے بھائیو، کسی کی حقیقت معلوم کرنی ہو تو اس کی بیوی سے پوچھئے، اس کی بیوی سے پوچھئے آپ کتنے اچھے ہیں، آپ کی گھر کی بیویاں بتائیں گی آپ کے اخلاق، آپ کے کردار۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کیسی محبت کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کیسی الفت کرتے تھے۔ آپ کی محبت ہی کا نتیجہ تھا کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مکہ کی مالدار خاتون تھی، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے شادی کیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مال کی ضرورت پڑی تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول، یہ میرا جو مال ہے آپ کے قدموں پہ قربان ہے۔ یہ ہے محبت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد بھی آپ ان کو یاد کیا کرتے تھے، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں ان کی سہیلیوں کو بھی یاد کیا کرتے تھے۔ آپ کی بیویوں میں کئی بیویوں نے کہا آپ ہمیشہ خدیجہ کی بات کرتے رہتے ہیں۔ ہمارے نبی نے فرمایا سنو، حضرت خدیجہ نے اس وقت میرا ساتھ دیا تھا جب دنیا نے مجھے ٹھکرا دیا تھا اور اپنا مال و دولت میرے اوپر قربان کر دیا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کیسا پیش آتے تھے؟ میرے بھائیوں، نبی کے اخلاق کی گواہی خدا آپ کی بیوی نے دیا۔ آج ہماری بیویوں سے پوچھا جائے، اگر الگ سے پوچھا جائے آپ اپنے شوہر کے بارے میں کیا کہیں گی، میرے خیال سے شکایتیں اتنی زیادہ ہوں گی کہ ان کو لکھ نہیں سکتے ہیں۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غار حرا میں جو واقعہ پیش آیا تھا جس میں آپ کو نبوت سے سرفراز کیا تھا، حضرت خدیجہ الکبریٰ کے سامنے بیان کیا تو آپ کے انہی اخلاق اور کردار کو ڈھال بنا کر کے اما خدیجہ نے کہا تھا کاللہ واللہ لا یخزیک اللہ، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ یہ نبی کی بیویاں تھیں جو مومنوں کی مائیں تھیں، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسے موت پر ساتھ دیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دھڑک رہا تھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو رہے تھے۔ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں فخشیت علی نفسی، مجھے ڈر ہوا ہے میری جان نہ چلی جائے، لیکن اما خدیجہ نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہوگا، آپ تو صلہ رحمی کرتے ہیں، آپ تو یتیموں کا سہارا بنتے ہیں، آپ بیواؤں کی خدمت کرتے ہیں، آپ مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ ہمیشہ صداقت کی بات کرتے ہیں، اور یہ وہ صفات ہیں کہ جس انسان کے اندر پیدا ہو جائے اللہ اس کو ضائع نہیں کرتا ہے۔ میرے بھائیو، اچھا انسان وہی ہے جس کی بیوی اس کو اچھا کہے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کریں، لوگوں نے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر کے اندر ہوتے ہیں تب کیا کرتے ہیں؟ کہا گھر کے کام کاج کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، ہم گھر میں اپنی بیوی کا ہاتھ بٹانا عیب سمجھتے ہیں،
عیب سمجھتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں ہوتے تھے اپنے بیویوں کا ہاتھ بٹاتے تھے, کبھی آپ نے کپڑے سی لیا, کبھی آپ نے جوتے ٹاک لیے, کبھی آپ نے ترکاری سبزی کاٹ دی, کبھی آپ نے جھاڑو لگا لیا. یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے. اپنے گھر کا کام کرنا, اپنی بیویوں کا تعاون کرنا, اس تعلق سے آپ کے بیویوں کے دل میں آپ کی محبت اور زیادہ بڑھے گی. لیکن میرے بھائیو, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے کام کاج میں ہاتھ بٹاتے اس وقت تک جب تک کہ اذان نہ ہو. جب مسجد سے اذان ہوتی تھی, حی علی الصلاح حی علی الفلاح, آؤ نماز کی طرف, آؤ کامیابی کی طرف. اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اللہ کے رسول منہ پھیر لیتے تھے گویا کہ ہم کو پہچانتے ہی نہیں. کیوں؟ اب اللہ کی بات آ گئی, اب رب ذوالجلال کی بات آ گئی, رب کے سامنے کسی کی نہیں چلتی. میرے بھائیو, پہلے اللہ کا حق, یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام, یہ ہے آپ کی سیرت کا پیغام. میرے بھائیو, اس لیے سیرت نبوی کے اس جلسے سے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرتوں کے اہم پیغام لے کر کے جائیں اور اس کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنے کی کوشش کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ کیا برتاؤ کرتے تھے؟ ہم چاہتے ہیں ہماری ساتھیوں میں ہماری ایک پہچان ہو, ہماری ایک شان ہو, ہمارا ایک تشخص ہو. نہیں میرے بھائیو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر رہتے تھے, زمین پر بیٹھ جاتے, صحابہ کے بیچ میں بیٹھ جاتے. کبھی کبھی آپ کو پہچاننا مشکل ہو جاتا کہ کون نبی ہے, جو نہیں جانتا تھا پہچان نہیں سکتا تھا. آپ ہمیشہ اپنے صحابہ سے نرم لہجے میں بات کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا اللہ کی رحمت ہے کہ آپ کی زبان نرم ہے, آپ کا لہجہ نرم ہے, ورنہ یہ صحابہ کرام کا جھرمٹ جو آپ کے پاس ہمیشہ لگا رہتا ہے, اگر آپ سخت دل ہوتے, اگر آپ تشرو ہوتے تو یہ صحابہ آپ کو چھوڑ کر بھاگ جاتے, کوئی آپ کے ساتھ میں نہیں رہنا چاہتا. میرے بھائیو, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کا ساتھ دیں, لوگ آپ کے ساتھ رہیں, آپ کی قوت اور آپ کی طاقت مضبوط ہو, اپنی زبان کو نرم کیجئے, اپنے لہجے کو بدلیے اور اپنے اخلاق کو سدھاریے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تھے. صحابہ کرام ہمیشہ آپ کے سامنے جھرمٹ کی طرح سے ہمیشہ آپ کے آگے پیچھے لگے رہا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے پیغمبر ہیں, سارے انسانوں کے سردار ہیں. آپ کو جب ضرورت ہوتی آسمان سے حضرت جبریل وہی لے کر کے آ جاتے تھے, آپ کو جب ضرورت ہوتی اللہ تعالیٰ حضرت جبریل کو بھیجتا تھا. لیکن اس کے باوجود بھی, یہ تمام مقامات حاصل ہونے کے باوجود, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب کوئی اہم مرحلہ پیش آتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اکٹھا کرتے اور صحابہ کے سامنے بیان کرتے, میرے سامنے یہ مسئلہ ہے, میں تم سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ, ان کے معاملات آپس کے مشورے سے طے پاتے ہیں. میرے بھائیو, کون وہ شخص ہوگا جو نبی سے زیادہ عظمت والا ہو؟ کون وہ شخص ہے جس کا مقام نبی سے اونچا ہو؟ ہمارے نبی تو اپنے صحابہ سے مشورہ کرتے ہیں. آپ نے ایک شورا بنا رکھی تھی اور آپ کے بعد خلفائے راشدین نے بھی اپنے لیے ایک شورا بنا رکھی تھی اور مشورہ کیا کرتے تھے. میرے بھائیو, مشورہ کرنے سے صحابہ کے دل میں اور محبت ہوتی تھی. آپ بھی لوگوں سے مشورہ کریں, آپ بھی لوگوں کو قریب کریں, آپ بھی اہم مشورے میں لوگوں کو شامل کریں, لوگ آپ سے محبت کریں گے, لوگ آپ سے قریب ہوں گے, لوگ آپ سے الفت کریں گے, لوگ آپ کا ساتھ دیں گے. لیکن آمرانہ نظام, ڈکٹیٹر اسلام کو پسند نہیں ہے. میرے بھائیو, لیول لہجے کو بدلیے, حالات کو بدلیے, زمانہ بدل رہا ہے. آئیے پرانے زمانے کی طرف, آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی طرف. اگر ہم انقلاب برپا کرنا چاہتے ہیں, اگر ہم امت کے اندر ایک روح پھونکنا چاہتے ہیں, اگر ہم جماعت کو متحد کرنا چاہتے ہیں, میرے بھائیو, ہمیں بدلنا ہوگا, ہماری سوچ بدلنی ہوگی, ہماری ذہنیت بدلنی ہوگی, ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں اپنے آپ کو ڈھالنا ہوگا. میرے بھائیو, یہ تو اپنے ہیں, ہمارے نبی نے تو قیدیوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کیا ہے. ہمارے نبی کا مقام یہ تھا کہ آپ قیدیوں سے بھی اچھا سلوک کرتے تھے. پوچھئے سمامہ بن اسعد سے, امامہ کے گورنر ہیں, مسلمانوں سے دشمنی کرتے تھے, ان کو گرفتار کر کے لایا گیا, مسجد نبوی کے کھمبے میں باندھ دیا گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں, کہتے ہیں ما بالوکا یا سمامہ, اے سمامہ تمہارا کیا حال ہے؟ میرے بھائیو, سمامہ کہتے ہیں اکڑی ہوئی گردن, چڑھی ہوئی بھویں, پیشانی پہ سلوٹیاں, کہتے ہیں مجھے نبی کے چہرے جیسا منحوس چہرہ کوئی نہیں نظر آیا. ایسا گستاخ جس نے صحابہ کی شان میں گستاخی کی ہو,
جس نے نبی کی عظمت و جلال کو ٹھکرایا ہو. صحابہ کرام ایک اشارے کے منتظر تھے. سمامہ کی گردن کاٹ کر کے نبی کے قدموں میں ڈال دیا جاتا, لیکن میرے بھائیو خود سمامہ کی زبان ہی سنیے, کہتے ہیں صحابہ کرام ہم کو روٹیاں کھلاتے تھے, اپنا کھجور کھاتے تھے. صحابہ کرام پہلے ہم کو پانی پلاتے تھے, خود بعد میں پیتے تھے. یہ تھے قیدیوں کے ساتھ اچھا سلوک. مجرم ہیں, جرم ثابت ہو گیا ہے, قید و بند کی سزائیں جھیل رہے ہیں, رسیوں میں بندھے ہوئے ہیں, پھر بھی اپنے اخلاق اور کردار سے نبی نے ان کو اپنا غلام بنایا. میرے بھائیو آج ابھی جرم ثابت بھی نہیں ہوا ہے, تھرڈ ڈگری استعمال کی جاتی ہے. کہاں گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنتیں؟ کہاں گئے مسلمانوں کی وہ عظمت و جلال؟ میرے بھائیو یہ نبی کی سیرت کا جلسہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا تذکرہ چل رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اخلاق اور کردار سے اپنے دشمنوں کو بھی اپنا بنا لیا کرتے تھے, قیدیوں کے ساتھ بھی آپ اچھا سلوک کرتے تھے. تین دن لگاتار وہی سوال کرتے رہے, سمامہ بن عسال وہی جواب دیتے رہے. نبی نے فرمایا سمامہ یہ ماما کا گورنر ہے, اس کو کھولو اور مدینے کی سرحد تک اس کو عزت کے ساتھ لے جاؤ. اللہ اکبر, مدینے کی سرحد تک عزت کے ساتھ لے جاؤ. کیوں؟ جو عزت دار ہوتا ہے وہ لوگوں کی عزت کرنا چاہتا, جو ذلیل ہوتا ہے وہ لوگوں کو ذلیل کرنا چاہتا. اگر کوئی آپ کی عزت کر رہا ہے تو اس کا مطلب وہ خود عزت دار ہے. عزت دار آدمی عزت کرنا جانتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق اور کردار کے سب سے اعلیٰ پیمانے پر فائز ہیں. آپ نے یمامہ کا گورنر ہونے کی حیثیت سے سمامہ بن عسال کے ساتھ وہ معاملہ کیا. سمامہ کہتے ہیں مسلمان ہونے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ کہا بس غسل کیجئے, نبی کی خدمت میں حاضر ہوئیے. کہتے ہیں سامنے ہی ایک تالاب تھا, میں نے وہاں غسل کیا, گیا جس تیزی کے ساتھ میں مدینے کی سرحد پر پہنچا تھا اس کے ڈبل تیزی کے ساتھ مدینے میں آیا, مسجد نبوی میں داخل ہوا, دیکھا نبی کا چہرہ, وہ چہرہ جو ابھی تک منحوس نظر آ رہا تھا. کہتے ہیں نبی کے چہرے کی جلال, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی عظمت. اللہ اکبر, پیارے نبی نے چہرہ اٹھایا, کہا سمامہ تم کو تو چھوڑ دیا گیا ہے. کہتے ہیں اپنا بنا کے چھوڑ دیا, کیا اسیری ہے کیا رہائی ہے. میرے بھائیو یہ اخلاق تھے کہ سمامہ بن عسال نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہو کر کے کلمہ پڑھا. میرے بھائیو قیدیوں کے ساتھ بھی آپ اچھا سلوک کرتے تھے, ہمیں اپنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے. آخری بات تواضع اور خاکساری. کوئی انسان کتنا بھی بڑا ہو جائے جب حیثیت سے اوپر جاتا ہے اللہ اس کو ذلیل کر دیتا ہے. کتنا بھی بڑا انسان ہو جائے اگر اس کے اندر تواضع و خاکساری ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو رفعت اور بلندی عطا کرتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تواضع اور خاکساری اختیار کرو, اللہ اس سے رفعت اور بلندی عطا کرے گا. اور آپ نے کر کے بتایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے ساتھ حضرت جبریل امین ہیں, ایک فرشتہ آیا. حضرت جبریل کہتے ہیں اللہ کے رسول یہ فرشتہ پہلی بار زمین پر آ رہا ہے, یہ اللہ کا پیغام لے کر کے آیا ہے. فرشتہ آیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے, آپ بادشاہ نبی بننا چاہتے ہیں یا بندہ نبی بننا چاہتے ہیں؟ دنیا میں کچھ انبیاء ایسے آئے جن کو اللہ نے بادشاہت عطا فرمائی. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حکمرانی عطا فرمائی, بادشاہ بن کر کے بھی رہے اور نبی بن کر بھی رہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام مصر کے فائننس منسٹر بنے اور آپ کو نبوت بھی ملی. تو کچھ انبیاء ایسے تھے جو حکومت کو اور نبوت کو دونوں کے فرائض کو انجام دیتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرشتے نے کہا اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے. اللہ اکبر, اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے, آپ جو چاہیں چوائس کر لیں, آپ جو چاہیں پسند کر لیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں حضرت جبریل نے کہا اپنے رب کے لیے تواضع اختیار کیجئے, اپنے رب کے لیے تواضع اختیار کیجئے. ہمارے نبی نے فرمایا اللہ کا بندہ اور اس کا نبی بننا چاہتا. آپ نے بادشاہت کو ٹھکرا دیا, آپ نے حکومت کو ٹھکرا دیا. میرے بھائیو اللہ نے کتنا بلند کیا آپ کو, آپ کے نام کو, آپ کی عظمت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا بلند کیا قیامت کے صبح تک آپ کے نام کو یاد کیا جاتا رہے گا. میرے بھائیو یہ سیرت نبوی کا جلسہ ہے. میرے بھائیو باتیں تو بہت ساری ہیں اور ایک ہی مجلس میں ساری باتیں نہیں ہو سکتی. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے کچھ درخشاں پہلو تھے جو میں نے اپنے علم کے مطابق آپ کے سامنے بیان کیا ہے. یہ کل نہیں ہے, یہ اس کا مختصر سا حصہ ہے.
اس کا مختصر حصہ ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس پر ہمیں عمل کی توفیق عنایت فرمائے. حضرات گرامی, قابل مبارکباد ہیں یہاں کے باشندے جنہوں نے اتنی عظیم الشان محفل سجائی ہے, اور بہت سارے لوگوں کو انہوں نے دعوت دے کر کے کتاب و سنت کی باتیں سننے کے لیے ایک بہترین موقع فراہم کیا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اس کی برکت سے اس گاؤں کو مالا مال کر دے. یہاں کے گھروں میں, یہاں کے کھیتوں میں, یہاں کے کھلیانوں میں, یہاں کے آفسوں میں, یہاں کے کارخانوں میں اللہ برکت عطا فرمائے. لیکن اے شرجاپور کے نوجوانوں, ساتھ ہی میں تمہیں یہ بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں جماعت کی کارروائی بہت کم ہو گئی ہے, یہاں دعوت و تبلیغ کا کام بہت کم ہو رہا ہے. میرے بھائیو, یہ کل نہیں ہے, یہ آپ کو ابھارنے کے لیے, یہ آپ کو جوش دینے کے لیے, یہ آپ کو ایک سمت پیدا کرنے کے لیے یہ متعین کیا گیا ہے. اس لیے میں شرجاپور کے نوجوانوں سے, یہاں کے بوڑھوں سے, یہاں کی عورتوں سے, یہاں کے ذمہ داروں سے درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ اس کو یہیں ختم نہ کریں. دعوت و تبلیغ کے میدان میں آپ آگے آئیں, اور جماعت کا تشخص اور اس کے جو کارنامے ہیں اور جو اس کے جو منہج ہیں, اس کا جو طریقہ کار ہے, لوگوں کے سامنے بیان کریں. انشاءاللہ جماعت آپ کے ساتھ میں ہے, جب بھی ضرورت پڑے گی, صبح میں, شام میں, رات میں, دن میں, انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ میں ہیں. اللہ کی, اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح باتیں سننے, سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ جب تک ہم کو دنیا میں رکھے, اسلام پر قائم رکھے, خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ.